بسم الله الرحمن الرحيم. مسلم آیا آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا، مسلم آیا آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا، مسلم آیا آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا، کربلا سے شام تک زینب کو چادر نہ ملی، کربلا سے شام تک زینب کو چادر نہ ملی، کیا یہی اجل رسالت، پوچھتی ہے کربلا، ہے مسلمان آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا، ہے مسلمان آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا، ہے مسلمان آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا، ہے مسلمان یہ پوچھتی ہے کربلا، ہے مسلمان آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا، کربلا سے شام تک زینب کو چادر نہ ملی، کربلا سے شام تک زینب کو چادر نہ ملی، میں حسین کا کوئی غم نہ دیکھو، میں حسین کا کوئی غم نہ دیکھو،
Thank you.